هندسي خير هو ولا شي بيني يا عم कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर सिंगल जोर है ये सब क्या देखना पड़ रहा है अच्छा है मैं अंधा हूँ देवों को अपने यार लामी क्यों पड़ी थी लाजो है उधर वो लव को उधर ये वो दे वो ने पीन उधर ले शेष पीन ये लापूसन ये है शुरू बस शुरू करो आई क्या ये कर هل تريد ان تكون تازه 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 بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم قربانی کا مہینہ ہے نا دوستو اوئے اس لیے بات شروع کرنے سے پہلے ہم لوگ تکبیر تحریم کے ساتھ شروع کریں گے ہاں دوستو شروع کرو الله اكبر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا ها دوستو أبي هم لو كده رجعنا ينام ولا يدر ديكو يعرفك بعد ما تزر ها لو من كده رجعنا هم لو تلا جانا أبي هم لو رجعنا همارة غايون كسات غاية ها تو دوستو آج هم لو كوش وهم پر جانا جان همارة غايون وغيرا رکھا ہوئے وہاں پر ہم نے جانے وہاں پر جا کے آپ کو ہم سارے ڈیٹیل ویڈیو دکھائیں گے وہاں پر پہاڑوں میں رہ کے لوگ وہاں پر دودھ کیسے نکلواتے اور دیسی طریقے سے مکھن اس سے کیسے نکلواتے وہ بھی آج ہم آپ کو اس ویڈیو میں دکھائیں گے تو بنے رہے دوستوں ویڈیو اگر ویڈیو پسند ہے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے تاکہ جب بھی ہم اس طرح کی ویڈیو بنیں اور آپ لوگوں تک پہنچے اس کے علاوہ آپ لوگوں کو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہوگا تو ابھی ہم کھرفک لیک سے اوپر پہنچ چکے ابھی ہمارے بالکل نیچے ہی کھرفک لیک ہے تو ہم ابھی اوپر کے رستے سے جا رہے ہیں تو اوپر ہم لوگ ملتے ہیں آپ کو اوپر جا کے تو کیا بولتے ہیں چلے اور ابھی تو رکو کلائمیکس ابھی باقی ہے کیا ہی یار ابھی شہر ہے یہاں پر قسم سے دیکھ لو یار دوستوں قسم سے کیا ہی بات یہ لو آپ لوگ بھی پانی پیو پی لیے چلو ٹھیک ہے ابھی میں پی لیا
یہاں سے دیکھ سکتے ہیں ہم لوگ نے جا رہے ہیں بالکل وہ سائٹ جہاں آپ کو برف نظر آ رہی ہے نا چٹا بالکل ہم نے وہاں جانا ہے ابھی تو ابھی ہم لوگ آدھا راستہ تک پہنچ چکے ابھی یہاں سے ابھی ہمیں اور دو تین گھنٹے یہاں سے ہم نے ابھی اور پیڈل چلنا ہے اس کے بعد انشاءاللہ ہم لوگ اپنے منزل پہنچ چکے اس کے بعد میں آپ لوگوں کو دکھاؤں گا آپ لوگوں کے لیے یہاں پر بالکل ویلکم کیا یہاں پر پھول لگے ہوئے یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں بالکل یہاں سے اوپر یہاں پر نیچے آپ کو رستے پہ آئے کیا ہی بات ہے ویلکم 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 کیا ہی بات ہے کیا ہی بات ہے آدھا راستہ پار چکا ابھی ہم لوگ بہت ہی تھکنے کی وجہ سے یہاں پر پیٹ بالکل خالی ہو چکے اس لیے تھوڑا کھان پین کرتے یہاں پر چنے والے کھاتے اس کی وجہ اس کے بعد تھوڑا انرجی بھی آ جائیں گے اور ہاں بھائی یہ کیا ہے شربت ہے جی شربت ہے جی اور اس میں کیا ہے چنا وغیرہ کیا ہی بات ہے یار دیکھو چنے کے ساتھ مٹھائی کے ساتھ ہوا ہاں لو ماما کیسے لگ رہے آپ کو یہاں پر آ کے اچھا لگ رہا ہے ہاں انعام بھائی بتاؤ بہت اچھا لگا ہے چلو ٹھیک ہے چلو تو ہم لوگ اوپر ملتے اپنا خیال رکھے جی مزہ آیا آپ یہاں پر یہ پانی دیکھ سکتے ہیں یہ پانی یہاں سے جاتے ہیں ہر وقت جھیل یہاں سے بہت ہی خوبصورت انداز سے آپ نکلتے ہیں اور یہاں سے جاتے ہیں ہر وقت جھیل کی طرف آپ یہاں پر دیکھ سکتے گائس آخر کر ہم لوگ اپنی منزل پہنچ چکے ابھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر ہمارے بزرگ لوگ اور ہمارے بھائی لوگ یہاں پر کس طرح مکھن اور کس طرح دودھ وغیرہ ڈالے اور کیسے ان سے مکھن نکلواتے وہ آپ ابھی آپ لوگ اس کی ویڈیو دیکھ سکتے ہیں یہاں پر بہت ہی خوبصورت ویڈیو ہے کیا بتا بھائی
Yeah.
gelip zor abi. Diye onu kapı ne? Ya ya la mi ki o bari fella asın ha? Bu da o bir lampa bu da evo de evo ne bil? Dale şes bil. Ne la pozan? Ne ya şirves, şirkar. Ay ki ayı var.